السلام عليكم جي طويل اما يا يوبيس مدف وما يتخلق اي الاخرى بس كي اوبر اور اس کی سیٹنگ کر رہے ہیں ابھی دیکھنے اس کے اوپر لوڈ ڈال کے دیکھنا ہے کہ کیسے لوڈ اٹھاتا ہے یہ اس کو ڈریکٹ لگا رہے ہیں یہ بھی 24 وولٹ کا ہے صاحب آپ دیکھ رہے ہیں اس کو اٹھا لیا اس کے بولٹ وغیرہ آگے اس کے سب لگائیں گے کتنا اس کو لگانا یہ کام ہو گیا اور اس کی کرنے سے نٹ وغیرہ ٹائٹ کر کے پھر اس کے بعد جو ہے جو بھی مسئلہ ہوتا ہے نا پین کا مسئلہ ہوتا ہے وہ پارٹ کوٹ شو کرتا ہے جب شارٹ ہوتا ہے پارٹ ضرور نہ کرتا ہے یہ بھی 100% کمی آتی ہے ایل سی ڈی کی کمی آتی ہے کل میں اچھا ہاں ہاں صحیح سمجھ گیا ٹھیک ہو ہاں ڈال ڈال